السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان رضوان سرگانہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ سب دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہے۔ دوستوں، میں آج آپ کے لیے بہت ہی ٹاپ کلاس گائے کی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں۔ ماشاءاللہ آپ گائے کا آرڈر چیک کریں، بہت بڑا آرڈر ہے اور خوبصورت گائے ہیں۔ دوستو، اس گائے کے لیے ایک لائک تو ضرور بنتا ہی ہے اور کمنٹس باکس میں ماشاءاللہ بھی ضرور لکھ دیں۔ ماشاءاللہ خوبصورت آرڈر ہے اور بڑا آرڈر ہے۔ اس گائے کی مکمل انفارمیشن آپ کو دیتا ہوں کہ یہ کتنے وارے میں ہے، یہ کتنا دودھ کرتی ہے، اس کے نیچے کیا ہے، منہ سے اس کے کتنے دانت اور اس کی کیا ڈیمانڈ ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں، اور چینل پر پہلی بار آئیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر روز آنے والی نئے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک جلد سے جلد اور بآسانی پہنچ سکے۔ دوستو، یہ گائے ڈولی شہید منڈی میں موجود تھی۔ دوستو، یہ ملوانہ موڑ منڈی اور ڈولی شہید ایک ہی منڈی ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے، جو کہ ضلع جھانگ میں لگتی ہے، ملتان روڈ پہ لگتی ہے اور ہر ہفتے والے دن لگتی ہے۔ دوستو، یہ منڈی پاکستان کی سب سے بڑی مویشی منڈی ہے اور اس میں ہر چھوٹا بڑا جانور موجود ہوتا ہے۔ بڑی گائیں، چھوٹی گائیں، جیسی گائیں آپ چاہیں یہاں سے خرید کر لے جا سکتے ہیں۔ دوستو، ایک لاکھ سے لے کر تقریباً 8-10 لاکھ تک یہاں پر گائیں موجود ہوتی ہیں اور بہت بڑی گائیں موجود ہوتی ہیں۔ تو منڈی میں مالک اس گائے کی ڈیمانڈ جو ہے وہ 6 لاکھ روپے کر رہا تھا۔ اس کے نیچے بچھڑی ہے، وہ سامنے کھڑی ہے، وہ بھی بہت ہی پیاری اور خوبصورت ہے۔ دوستو، اس گائے کے لیے تو ایک لائک ضرور بنتا ہی ہے۔ تو منہ سے اس کے 4 دانت ہیں اور یہ ابھی دوسرے بارے میں ہے۔ ماشاءاللہ گائے کا آرڈر چیک کریں، اور جو یہ ایک ٹائم کا دودھ دیتی ہے وہ 25 لیٹر مالک کنفرم بتا رہا تھا کہ یہ 25 لیٹر ایک ٹائم کا دودھ دیتی ہے۔ دوستو، یہ 25 نہ بھی دے لیکن 20 لیٹر دینے والی گائیں ہیں یہ۔ ماشاءاللہ خوبصورت آرڈر ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو، مالک جو ہے ڈیمانڈیں کرتے رہتے ہیں، ان کی مرضی ہوتی ہے، وہ جتنی پیسے مانگ لے۔ تو ماشاءاللہ خوبصورت گائیں تھی۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔